السلام علیکم ملکی اور غیر ملکی تازہ ترین خبروں کے لیے دیکھتے رہیں کے نیوز چینل انٹرنیشنل یوٹیوب پر ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے اور رہیں دنیا بھر کی خبروں سے باخبر. رخ کریں گے شیخوپورہ کا, جہاں سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے بیرو چیف طاہر خان. ڈائریکٹر جنرل پنجاب ایمرجنسی سروس ریسکیو 1122 ڈاکٹر رضوان نصیر ستارہ امتیاز کے خصوصی ہدایت پر ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر انجینئر رانا اعجاز احمد کی سربراہی میں ریسکیو 1122 شیخوپورہ کی طرف سے محفوظ معاشرے کے قیام کے لیے ضلع بھر میں فرسٹ ایڈ, فائر سیفٹی اور ہنگامی حالات سے نمٹنے سے متعلق تربیت دی جا رہی ہے. اسی تربیتی پروگرام کو جاری رکھتے ہوئے قائد اعظم اکیڈمی فار ایجوکیشنل ڈیولپمنٹ شرف پور میں سینئر اساتذہ کرام اور دیگر اسٹاف کے لیے ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے فرسٹ ایڈ ٹریننگ سیشن کا انعقاد کیا گیا. شرکا کو خون کا بہاؤ کنٹرول کرنے, فریکچر مینجمنٹ, فائر سیفٹی, ایمرجنسی حالات میں مریضوں کی ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقلی کے مختلف طریقے سکھائے گئے. ریسکیو اینڈ سیفٹی آفیسر شیخوپورہ علی عمران آوان نے شرکا کو ٹریننگ کی اہمیت کے ساتھ ساتھ آن لائن کمیونٹی سیفٹی ٹریننگ اور سرٹیفکیٹ کے لیے ریسکیو کیڈٹ کور ایپ کے ذریعے رجسٹر ہونے کا طریقہ کار بھی بتایا. پرنسپل ڈاکٹر طارق ریاض سینئر اساتذہ کرام و دیگر اسٹاف کی طرف سے محفوظ معاشرے کے قیام کے لیے ریسکیو 1122 شیخوپورہ کی کمیونٹی سیفٹی پروگرام کو خوب سراہا گیا.